अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम स्टार्ट करेंगे कौमी आमदनी की पैमाइश के तरीके, जो हमने कल भी पढ़ा था एक पॉइंट उसका। कौमी आमदनी की पैमाइश के 3 तरीके हैं: आमदनी का तरीका, पैदावार का तरीका और अखराजात का तरीका। हमने पढ़ा था पैदावार का तरीका। पैदावार के तरीके में हम कौमी आमदनी की पैमाइश के सिलसिले में एक मुल्क में जितनी भी अशिया पैदा की होती हैं उन तमाम अशिया की हतमी ज़रूरी मालियत को जमा कर लेते हैं। उन अशिया में हमारे पास सनती अशिया होती हैं, ज़रई अशिया होती हैं, मादनी अशिया होती हैं, उसके अलावा हमारे पास खिदमात होती हैं और मुतफर्रिक अशिया शामिल होती हैं। अब उसको शामिल करने, कौमी आमदनी की पैमाइश पैदावार के तरीके से करने में हमें कुछ चीज़ों को मलहूज़ ख़ातिर रखना पड़ता है। उसमें हमारे पास दोहरी गिनती का ख़तरा या दोबारा शुमार ना करना, बिला मुआवजा खिदमात, मख्फी या ज़ेर ज़मीन सरगर्मियाँ शामिल होती हैं। अब हमारे पास दूसरा है आमदनी का तरीका। आमदनी के तरीके में हम कौमी आमदनी हासिल करने के लिए किसी भी मुल्क के जितने भी लोग होते हैं उन तमाम की आमदनियों को जमा कर लेते हैं। या दूसरा तरीका ये है कि आमदनी पैदाइश के साल भर के मुआवज़ों को जमा कर लेते हैं। यानी कि जितनी भी पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं तो जितनी भी ज़मीनें उन्होंने साल भर में जितना लगान कमाया, जितनी मेहनत है उन्होंने साल भर में जितनी उजरत कमाई, जितना सरमाया है उसने साल भर में जितना सूद कमाया, और जितनी तंजीम है उसने साल भर में जितना मुनाफा कमाया, उन सब को हम जमा कर लें तो हमारे पास आमदनी का तरीका आ जाएगा। दर हकीकत ये भी पहले तरीके जैसा ही है, क्योंकि पहले तरीके में हमने पैदावार की कीमतों की मजमूई मालियत को कौमी आमदनी कहा था। यहाँ हम जो चीज़ें बनाने वाले आमदनी पैदाइश हैं उनके मुआवजे को कहेंगे। इस तरीके में दर्जाल एहतियातों का मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। इंतकाली अदायगियाँ जैसे हमने कल भी डिस्कस किया था, ये वो आमदनी होती है जिसके लिए कोई पैदावारी काम ना किया जाए, मसलन पेंशन, वज़ाइफ, तहाइफ, ज़कात, खैरात और इनाम वगैरह। इन तमाम आमदनी से पैदावार में इजाफा नहीं होता, इसलिए इन्हें कौमी आमदनी में शुमार नहीं किया जाता। पैदावार में इजाफा, मैंने आपको कल भी बताया था कि पैदावार के तरीके में हम वो चीज़ें लेते हैं जो मार्केट में बिकने के लिए आती हैं। तो ये जो गिफ्ट्स वगैरह होते हैं, ये पेंशन है, खैरात है, ज़कात है, तो ये चीज़ें ऐसे नहीं आती, तो लिहाजा ये हमारे पास कौमी आमदनी में शामिल नहीं होती। फिर गैर कानूनी आमदनी। कौमी आमदनी में गैर कानूनी ज़राए मसलन रिश्वत, चोर बाज़ारी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, स्मगलिंग वगैरह से हासिल होने वाली आमदनी शामिल नहीं होती है। दो सिंपल सी छोटी छोटी इसकी एहतियातें हैं। अब तीसरा तरीका हमारे पास अखराजात का तरीका। अखराजात के तरीके में हम किसी भी मुल्क में होने वाले, जो उसके बाशिंदे, जो उस मुल्क में बसने वाले लोग अशिया व खिदमात पर ख़र्च करते हैं, जो अखराजात होते हैं, इसको हम जमा कर लें तो हमारे पास कौमी आमदनी आ जाती है। अब किस किस्म के अखराजात होते हैं, तो वो 4 किस्म के अखराजात हैं। निजी सरफ़ी अखराजात, यानी कि हम तमाम लोग निजी, जैसे कि प्राइवेट होता है, प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर्स, यानी कि जो हम अपनी ज़ात पे कोई भी आम इंसान ख़र्च करता है। फिर निजी सरमायाकारी के अखराजात, जो आम लोग सरमायाकारी करते हैं। बेसिकली हम कहते हैं कि हमारी मईशत में 2 तरह से सरमायाकारी होती है, 2 तरह से सर्फ होता है, एक निजी और एक सरकारी। निजी ये जो आम लोग करते हैं, सरकारी वो जो हुकूमत ख़र्च करती है। तीसरा हमारे पास सरकारी सरफ़ी और सरमायाकारी के अखराजात, यानी कि हुकूमत जो ख़र्च करती है या हुकूमत जो सरमायाकारी करती है। और चौथा हमारे पास है बैरूनी शोबे के अखराजात, यानी कि बैरूनी फ़ॉरेन सेक्टर एक्सपेंडिचर, बरामदात करने के लिए जो इस तमाम सेक्टर पे हमारे अखराजात होते हैं वो हमारे बैरूनी शोबे के अखराजात कहलाते हैं। इस तरीके में ये ख्याल रखना ज़रूरी है कि किसी शय पर आने वाले अखराजात को सिर्फ़ एक ही दफ़ा शुमार किया जाए। अगर कोई शय ख़रीदी जाती है या दोबारा दूसरे शख्स को फ़रोख्त कर दी जाती है तो इस लेन देन को सिर्फ़ एक दफ़ा गिना जाए। ये ना हो कि पहले एक ने चीज़ ले ली है, एक मकान है वो एक इंसान ने ले लिया है तो वो कंसीडर हो गया, फिर दूसरे ने ले लिया तो दोबारा से कहा जाए कि एक नया मकान बन गया है। ऐसा नहीं है, सिर्फ़ उसका ऑनर का नेम चेंज हुआ है, ऑनरशिप चेंज हुई है, मकान तब्दील नहीं हुआ। अब हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है कौमी आमदनी का दायरवी बहाव। यानी कि कौमी आमदनी तो हमने देख लिया कैसे होती है, उसकी पैमाइश हम कैसे कर सकते हैं। अब हमारे पास है दायरवी बहाव। मईशत दान इस बात पर यकीन रखते हैं कि कौमी आमदनी मईशत में दायरे की शक्ल में गर्दिश करती है, यानी कि एक शख्स के पास से जाती है दूसरे के पास और दूसरे
سے تیسرے کے پاس اور اس کے بعد دوبارہ اسی شخص کے پاس آ جاتی ہے۔ اب اس کی سمپل سی وضاحت انہوں نے یہ کی ہے کہ کسی معیشت میں دو جو شعبے ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ایک کاروباری گھرانے اور دوسرا ہمارے پاس کاروباری ادارے اور دوسرا گھرانے، یعنی کہ کاروباری ادارے جو لوگ کاروبار کرتے ہیں، صنعتیں چلاتے ہیں، چیزیں بناتے ہیں، اور دوسرا وہ جو گھرانے یعنی کہ ہم عام لوگ۔ اب اس میں اگر آپ ڈائیگرام کو دیکھیں تو ڈائیگرام میں ہمارے پاس ہے ایک طرف گھرانے بنائے ہوئے ہیں اور دوسری طرف کاروباری ادارے۔ اب گھرانوں سے یعنی کہ عام جو سمپل سی ہے، ہم لوگ جاتے ہیں اپنی خدمات پیش کرتے ہیں یعنی کہ محنت دیتے ہیں اور عاملین کی خدمات پیش کرتے ہیں، زمین، محنت، سرمایہ، تنظیم۔ کاروباری اداروں کو ہم اپنی خدمات پیش کرتے ہیں، ان ریٹرن کاروباری ادارے ہم کو ان تمام جو ہے وہ اشیاء و خدمات بنا کے وہ ہمیں دیتے ہیں۔ ہم لوگ سمپل سی بات ہے جاتے ہیں اپنی سروسز دیتے ہیں، زمین، محنت، سرمایہ، تنظیم جو گھرانے ہیں وہ کاروباری اداروں کو اپنی سروسز دیتے ہیں اور اس سروسز کے بدلے میں کاروباری ادارے جو چیزیں بناتے ہیں وہ گھرانوں کو بیچتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے کاروباری ادارے جو ہیں جب ان سے سروسز لیتے ہیں تو اس کا معاوضہ گھرانوں کو دیتے ہیں، اور وہ جو انکم ہوتی ہے وہ دوبارہ جو گھرانے چیزیں خریدتے ہیں اس کی قیمتوں کی مد میں کاروباری اداروں کو دوبارہ چلی جاتی ہیں۔ گھرانے مختلف عاملین نے بتائی زمین، محنت، سرمایہ اور تنظیم کی خدمات کاروباری اداروں کو پیش کرتے ہیں، اور کاروباری ادارے ان کی خدمات کو استعمال میں لا کر مختلف قسم کی چیزیں بناتے ہیں اور اپنی خدمات کے سلسلے میں معاوضے یعنی کہ آمدنی حاصل کرتے ہیں۔ اور کاروباری ادارے آجرین کی صورت میں عاملین کی تیار کردہ مختلف اشیاء و خدمات گھرانوں کو پیش کرتے ہیں، اور یہی گھرانے جو پہلے عاملین کی حیثیت سے اشیاء و خدمات کو تیار کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں، اب صارفین کی حیثیت سے اپنی تیار کردہ اشیاء و خدمات کاروباری اداروں سے حاصل کر کے ان کا معاوضہ قیمت کی صورت میں ادا کرتے ہیں۔ یعنی کاروباری اداروں نے جو رقم گھرانوں کو عاملین کے معاوضے کی شکل میں دی تھی وہ دوبارہ ان کے پاس ان کی اشیاء و خدمات کی قیمتوں کی صورت میں واپس آ جاتی ہیں۔ اب نچلے حصے میں یہ دکھایا گیا کہ کاروباری اداروں یا آجرین کی طرف سے تیار کردہ اشیاء و خدمات کاروباری اداروں سے حاصل کر کے ان کا معاوضہ قیمت کی صورت میں ادا کرتے ہیں، اور جو گھرانے ہیں وہ اپنی اشیاء و خدمات فراہم کر کے جو ان گھرانے جو ہیں وہ ان چیزوں کی قیمتیں انہیں پے کرتے ہیں۔ قومی آمدنی کاروباری اداروں سے گھرانوں میں اور گھرانوں سے کاروباری اداروں کے درمیان گردش کرتی رہتی ہے، اس لیے ہم اس شکل کو قومی آمدنی کا دائروی بہاؤ کہتے ہیں، یعنی کہ یہ شکل، یہ جو ڈائیگرام ہے یہ ایکسپلین کرتی ہے قومی آمدنی کے دائروی بہاؤ کو۔ شکل کے اوپر والے حصے کے مطابق قومی آمدنی عاملین کے معاوضوں کا مجموعہ ہے۔ قومی آمدنی کی پیمائش کے طریقے میں بیان جو ہم کر چکے ہیں کہ عام طور پر آمدنیوں کے مجموعے کا طریقہ پیمائش کہا جاتا ہے، جبکہ نچلے حصے کے مطابق کارخانہ دار اشیاء و خدمات کی قیمتیں وصول کرتے ہیں اور پھر تمام اشیاء صارفین یا گھرانوں میں منتقل ہو جاتی ہیں اور گھرانے اس کی قیمتیں جو ہیں کاروباری اداروں کو واپس کر دیتے ہیں۔ اس صورت میں ہم قومی آمدنی کی پیمائش کا کل اخراجات کا طریقہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ آج کے لیے میرا خیال اتنا ہی کافی ہے، کل ہم نیا ٹاپک سٹارٹ کریں گے، اور یہ بہت ضروری ہے، یہ نہیں کہ آپ نے سنتے رہنا ہے، آپ کا ٹیسٹ بھی ہوگا اور آپ سب لوگوں کی پارٹیسپیشن اس میں ضروری ہے، کیونکہ یہ تمام چیزیں آن دا ریکارڈ ہیں، کتنے لوگ لیکچر لے رہے ہیں، کتنے اسٹوڈنٹس لیکچر لے رہے ہیں اور کتنے اسٹوڈنٹس ٹیسٹ میں اپیئر ہوں گے، یہ تمام چیزیں۔ اور ٹیسٹ بالکل یہ بھول آپ نکال دیں اپنے ذہن سے کہ ٹیسٹ ایسا ہوگا کہ آپ سمپلی کاپی پیسٹ کریں گے اور لکھ دیں گے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کو اس طرح سے ٹاپک دیا جائے گا کہ آپ نے خود لکھنا ہوگا، اور آپ تب تک نہیں لکھ پائیں گے جب تک آپ نے اس کو اچھے طریقے سے تیار نہیں کیا ہوتا۔ یہاں جو آپ سنتے ہیں وہ آپ کے پاس امانت ہے، آپ نے اس کو بہترین طریقے سے ادا کرنا ہے، اور اس امانت کو ادا کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ آپ اس کو پڑھیں، اس کو یاد کریں۔ تو جتنا بھی آپ کا سلیبس ہے یہ آن دا ریکارڈ ہے، تو پاسبلٹی ہے کہ نیکسٹ ٹائم جب آپ کی کلاسز سٹارٹ ہوں تو ہو سکتا ہے یہ سلیبس آپ کو دوبارہ نہ پڑھایا جائے، تو یہ ضروری ہے کہ آپ لوگ اس کو بہترین طریقے سے سمجھیں۔ اگر کوئی پوائنٹ سمجھ نہیں آتا تو اس کو آپ دوبارہ سے پوچھ سکتے ہیں، اس کو ہم دوبارہ کریں گے۔ تو لہٰذا آپ تمام لوگ ڈیلی بیسس پہ اپنا نام اور اپنا رول نمبر لکھ کے بھیجیں تاکہ آپ کی اٹینڈنس کنسیڈر ہو سکے، اور غیر ضروری باتوں سے گروپ میں پرہیز کریں۔ اوکے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، امید ہے کہ آپ اس کو کنسیڈر کریں گے۔ اللہ حافظ۔